آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو حضرت لقمان کی ایسی نصیحتیں اور گھریلو نسخے بتانے والے ہیں جنہیں سن کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ پرانے زمانے میں لوگ دوائیوں سے زیادہ گھریلو چیزوں پر بھروسہ کرتے تھے اور اللہ کے کرم سے انہیں فائدہ بھی ملتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت لقمان بہت بڑے حکیم تھے۔ لوگ دور دور سے ان کے پاس علاج اور صلاح لینے آتے تھے۔ ان کی باتیں صرف بیماری کا علاج نہیں بلکہ پوری زندگی کو بہتر بنانے والی ہوتی تھی۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کا شریر تندرست رہے، پیٹ صاف رہے، دماغ تیز رہے اور چھوٹی چھوٹی بیماریوں سے بچاؤ ہو تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے، کیونکہ آج ہم ایسے نسخے بتانے والے ہیں جنہیں لوگ آج بھی بڑے بھروسے سے استعمال کرتے ہیں۔ اگر دانت میں تیز درد ہونے لگے اور رات بھر چین نہ ملے تو ایک لونگ کو ہلکا سا گرم کر کے درد والے دانت کے نیچے دبا لیں۔ کہتے ہیں اس سے درد دھیرے دھیرے کم ہونے لگتا ہے۔ پرانے لوگ نسخہ بہت استعمال کرتے تھے اور کہتے تھے کہ لونگ میں ایسی طاقت ہوتی ہے جو درد کو شانت کرتی ہے۔ اگر پیٹ میں گیس بنتی ہو، کھانا ٹھیک سے ہجم نہ ہوتا ہو اور ہر وقت بھاری پن محسوس ہوتا ہو تو صبح خالی پیٹ گنگنے پانی میں تھوڑا سا اجوائن اور کالا نمک ملا کر پی لیں۔ کہتے ہیں اس سے پیٹ صاف ہوتا ہے اور کھانا جلدی ہجم ہونے لگتا ہے۔ اگر شریر میں کمزوری محسوس ہوتی ہو، ہر وقت تھکان رہتی ہو اور کام کرنے کا دل نہ کرتا ہو تو رات کو سونے سے پہلے دودھ میں شہد ملا کر پینا چاہیے۔ پرانے لوگ کہتے تھے کہ یہ جسم کو طاقت دیتا ہے اور دماغ کو بھی آرام پہنچاتا ہے۔ اگر سر درد بہت زیادہ رہتا ہو تو پودینے کے پتوں کو پیس کر ماتھے پر لگا لیں۔ کہا جاتا ہے اس سے سر کو ٹھنڈک ملتی ہے اور درد کم ہونے لگتا ہے۔ اگر کھانسی پرانی ہو گئی ہو اور گلا بار بار خراب ہوتا ہو تو شہد میں ادرک کا رس ملا کر چاٹیں۔ پرانے لوگ کہتے ہیں کہ یہ سینے کو صاف کرتا ہے اور گلے کو آرام دیتا ہے۔ اگر نیند نہیں آتی ہو، رات بھر بے چینی رہتی ہو تو سونے سے پہلے ہاتھ پیر دھو کر تھوڑا سا کلمہ پڑھیں اور گرم دودھ پی لیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس سے دل کو سکون ملتا ہے اور اچھی نیند آتی ہے۔ اگر چہرے پر داغ دھبے ہوں اور چہرہ پھیکا لگنے لگے تو بیسن میں ہلکی اور گلاب جل ملا کر چہرے پر لگائیں۔ پرانے زمانے میں عورتیں اسی طرح اپنے چہرے کی دیکھ بھال کرتی تھیں۔ اگر جوڑوں میں درد رہتا ہو اور اٹھنے بیٹھنے میں پریشانی ہوتی ہو تو سرسوں کے تیل میں لہسن ڈال کر گرم کریں، پھر اس تیل سے مالش کریں۔ کہا جاتا ہے اس سے جوڑوں کو گرمی ملتی ہے اور درد کم ہونے لگتا ہے۔ اگر بال بہت جھڑتے ہوں تو ناریل کے تیل میں میتھی ڈال کر پکائیں اور ہفتے میں 2 بار بالوں میں لگائیں۔ پرانے لوگ کہتے تھے اس سے بال مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آنکھوں میں جلن رہتی ہو اور آنکھیں لال ہو جاتی ہو تو ٹھنڈے پانی سے آنکھوں کو دھوئیں اور دیر رات تک موبائل دیکھنے سے بچیں، کیونکہ آنکھیں بھی آرام مانگتی ہیں۔ اگر شریر میں آلس بہت آتا ہو اور ہر وقت سستی رہتی ہو تو صبح جلدی اٹھ کر تھوڑا سا ٹہلنا شروع کریں۔ کہا جاتا ہے کہ صبح کی ہوا انسان کے شریر اور دماغ دونوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ اگر پیٹ کی چربی بڑھتی جا رہی ہو تو صبح خالی پیٹ نیبو پانی پینا شروع کریں اور میٹھی چیزیں کم کھائیں۔ پرانے لوگ کہتے تھے کہ کم کھانا اور ہلکا کھانا ہی اصلی دوا ہے۔
اگر گلے میں خراش رہتی ہو تو ہلکے گرم پانی میں نمک ڈال کر غرارے کریں۔ یہ نسخہ بہت پرانا ہے اور آج بھی لوگ اسے استعمال کرتے ہیں۔ اگر شریر میں گرمی زیادہ رہتی ہو تو سونف کا پانی پینا شروع کرے۔ کہا جاتا ہے اس سے پیٹ کو ٹھنڈک ملتی ہے اور شریر بھی ہلکا محسوس ہوتا ہے۔ اگر بار بار ڈر لگتا ہو، دل گھبراتا ہو اور بے چینی رہتی ہو تو زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھیں، قرآن کی تلاوت سنیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں، کیونکہ اصلی سکون صرف اللہ کی یاد میں ہے۔ حضرت لقمان ہمیشہ کہتے تھے کہ انسان کو اپنی صحت کا دھیان رکھنا چاہیے، کیونکہ تندرستی انسان ہی اچھی عبادت کر سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ زیادہ کھانا بیماری کی جڑ ہے اور کم کھانا شریر کے لیے راحت ہے۔ اس لیے ہمیشہ سادہ کھانا کھاؤ اور حرام چیزوں سے بچو۔ کہتے ہیں کہ ایک آدمی حضرت لقمان کے پاس آیا اور بولا، مجھے کوئی ایسی چیز بتائیں جس سے میں ہمیشہ تندرست رہوں۔ تو انہوں نے کہا، کم کھاؤ، زیادہ مت بولو اور غصے کو پی جاؤ، کیونکہ انسان کی آدھی بیماری اس کے غصے اور لالچ سے پیدا ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ایسی ہی ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں ضرور لکھیں یا اللہ، تاکہ ایسی اور نصیحتیں اور گھریلو نسخے آپ تک پہنچتی رہے۔